اچھا جی نماز سے متعلق سوال ہے؟ جی نماز ہاں میرا سوال صبح کی نماز سے متعلق ہے، صبح کی نماز تک پہنچانا ہے آپ نے ہمیں؟ نہیں صرف ادھر تک، میرا سوال وتر کے متعلق ہے، کیا دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرا جا سکتا ہے اور اس کے بعد تیسری رکعت پڑھ کے پھر سلام پھیر لیتے ہیں، لیکن اگر دو رکعت پڑھنے کے بعد اگر کوئی کسی سے بات کر لیتا ہے یا کوئی اپنی جگہ بدل کے کسی اور جگہ چلا جاتا ہے تو اس صورت میں اس کے یہ دو رکعت ہو جائیں گی یا اس کو پوری تین سے ایک ایک ہی وقت میں پڑھنی پڑے گی؟ والی بات کر رہے ہیں جی وتر کی، جب سلام پھیر دیں تو اس حالت میں نہ رہا نا آدمی، لیکن چونکہ اگلی رکعت اس کا حصہ تھی اور اس حصے کو الگ کر کے پڑھا جا رہا ہے، اس لیے عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ان دو حالتوں کے درمیان انسان دوسری باتیں نہ کرے اور توجہ کو نہ بھیڑ پھیرے، لیکن مثال کے طور پر بھول گیا ٹوپی اور دو رکعتیں پڑھ کے اس کو یاد آتی ہے وہ ٹوپی اٹھا کے لے آتا ہے یا اور کوئی ضروری حرکت کر لیتا ہے، اس پر یہ فتویٰ نہیں دیا جا سکتا کہ نماز ٹوٹ گئی اس کی، نماز اس کی قائم رہے گی جب تک دوبارہ ذکر کے لیے وہ نیت نہیں باندھتا، یہ درمیان کے عرصے میں مجبوری کی حرکتیں نماز میں مخل نہیں سمجھی جائیں گی، لیکن عام عقل کا تقاضا کامن سینس کا تقاضا یہ ہے کہ چونکہ اصل میں یہ ایک ہی چیز تھی اور ایک ہی حصے کے ایک ہی وجود کے دو پارٹس ادا کیے جا رہے ہیں، اس لیے بیچ میں وقفہ نہ ڈالا جائے اور ذہنی تسلسل کو قائم رکھا جائے، ٹھیک ہے؟ یہ درست ہے۔ اگلا سوال اسی کے مطلب، اصل میں میں نے مسجد ناصر ربا میں صوفی بشارت مان صاحب درس دے رہے تھے وہاں پہ، تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ دو رکعت پڑھنے کے بعد اگر آدمی بات کسی سے کر لے یا جگہ بدل لے تو اس کو وہ تینوں رکعتیں دوبارہ پڑھنی پڑیں گی۔ آپ نے پوچھا کہ انہوں نے اس کا سند کیا ہے؟ اس کی انہوں نے کوئی حوالہ بھی دیا ہوگا، مجھے یاد نہیں اس وقت، میں جس سے پوچھوا لوں گا، اگر میرے علم میں نہ ہو اور ان کے علم میں ہو تو اس فیصلے کو تو میں اپنے مشورے کو بدل دوں گا، میں نے تو اس لیے یہ کہا ہے کہ میرے اندازے میرے علم کے مطابق اس کے متعلق کوئی حکم واضح نہیں ہے، اور جب حکم واضح نہیں ہے تو انسان کامن سینس سے بات کرے گا، اور کامن سینس کا تقاضا میں نے یہ سمجھا کہ عام سوائے کسی مجبوری سے انسان بیچ میں کوئی اور کام نہ کرے، لیکن چونکہ درمیان میں تھوڑا سا وقفہ ملا ہے ورنہ سلام کے کوئی معنی نہیں اور دوبارہ نیت کے کوئی معنی نہیں، یہ بھی تو سوچنا چاہیے، آپ کو یہی پوچھنا چاہیے میرے سے کہ اگر وہی حالت ہے تین رکعتوں کی جاری تو سلام کیوں پھیرا اور دوبارہ نیت کیوں کرتا ہے؟ ایسا حوالہ آپ کو پوچھنا چاہیے تھا، میں پتہ کروں گا۔ میں نے کہا یہ کون ہے ہمارے قافلے کا کوئی ساتھی ہے یا اس کو ابھی لکھ کے پوچھو سنیل بشار چلوان سے کہ آپ نے یہ فتویٰ دیا ہے، یا آپ کا ذوقی فتویٰ ہے یا اس کی کوئی سند ہے، اور وہ سند لکھیں کون سی ہے میں تحقیق کروں۔ ظہور مہدی آخر زمان